مومنین و مومنات بلندتر صلوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والجنۃ للمؤمنین والنار للعاصین والمعاندین. بلند صلوات اللہم. اگر یہ بلند ہے صلوات تو ایک آہستہ سی صلوات سنا دیں. اللہم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. ولا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. بلند الصلوات اللهم. الصلاة والسلام على سيد الدارين جد الحسن والحسين. شمس بين القمرين نور بين الحرمين. هادينا وهادي الثقلين شفيع المذنبين الذي كان نبيا وآدم بين الماء والتين. الصلوات اللهم. الصلاة والسلام على أخيه ووزيه ووزيريه وابن عمه وبارس علمه علم الأولين والآخرين إمام المظفر شجاع الغزنفر والد شبیر و شبر قاسم طوبہ و سکر سید الاولیاء امام الہدا امیر المؤمنین. نعرہ حیدری وعلى اہل بیت طیبین الطاہرین المعصومین المظلومین المنتجبین المنتقبین الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم ولعنة الله على أعدائهم ملعونين أجمعين. أما بعد فقد قال الله الحكيم قوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. صلوات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری. دونوں ہاتھ بلند کر کے حیدری حسینیت یزیدیت. بآواز بلند صلوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد. انتہائی مختصر وقت میں مختصر سا خطاب. کوئی لمبی چوڑی تقریر کرنا مقصود نہیں ہے. بس دو تین علمی باتیں موالیان حیدر کرار کی خدمت میں ہدیہ کرنا چاہتا ہوں جو سننے کا پروگرام بنا کے بیٹھے ہیں. مل کے ایک بآواز بلند صلوات اللہم.
हम मवालियान हैदर करार शियान मोहम्मद आल मोहम्मद अलैहिस्सलातो वस्सलाम अपना अकीदा विलायत व इमामत आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। जो इस अकीदे में मेरे साथ हो जरूर जरा जुबान न हिला सके तो सर जरूर हिलाते आना है। अकीदा विलायत व इमामत पेश करने लगा हूँ। हम शियान हैदर करार मवालियान अहले बैत अतहार हजरत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह का वली मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का जानशीन वसीए पैगंबर और उनका बिला फासला खलीफा मानते हैं। उनका बिला फासला खलीफा मानते हैं। अगरचे आयत मुबहला के लिहाज से आयत मुबहला की रूह से बेशक मौलाए मुत्तकियान हैदर करार नफ्से मुस्तफा है नफ्से रसूल है। इरशाद रब्बुल इज्जत हो रहा है फकुल तआला नदु अबनाना व अबनाकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम सुम्मा नब्तहिल फनजअल लानतल्लाह अलल काज़िबीन। ऐ नजरान के नसारा तुम अपने बेटों को ले आओ हम अपने बेटे ले आते हैं। तुम अपने बेटों को ले आओ हम अपने बेटे ले आते हैं। अब कोई मुअर्रख मुहद्दिस मुफस्सिर इसे इनकार नहीं कर सकता क्योंकि जमाने ने बसीरत से न देखा हो बसारत से देखा है इन आंखों से देखा जमाने ने देखा कायनात ने देखा कि सैयदुल लंबिया अपने बेटों की जगह हसनैन को ला रहे हैं। आबाद रहे सलामत रहे जो समझ रहे हैं। वनिसाना वनिसाकुम फरमाया आप अपनी खवातीन को लाएं हम अपनी खवातीन को ले आते हैं। जी यहाँ बेटियों का जिक्र नहीं है जी बेटियां नहीं कहा बेटी नहीं कहा निसा का लफ्ज है। निसा कहते हैं अरबी में खवातीन को। खवातीन में जमाने भर की औरतें दाखिल हो जाती हैं इसमें सैयद लंबिया की अजवाज मुतहरात भी आ जाती है बेटियां बनात भी आ जाती है। कायनात की सारी औरतें निसा में दाखिल है मगर जमाने ने देखा सैयद लंबिया निसाना की जगह सिर्फ जहरा को ला रहे हैं। ये हाथ सलामत रहे जनाब सैयदा की अजमतों पे एक मिल के बाबा से बुलंद सलावाद बड़े अल्लाहुमा निसाना की जगह मेरे आका जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा को ला रहे हैं। वानफुसना वानफुसकुम बेशक तुम अपने नफ्सों को लाओ हम अपने नफ्सों को लाते हैं। अब ना आना की जगह हसनैन आते हैं निसा आना की जगह जनाब जहरा आ रही है और नफ्स मुस्तफा बन के मुर्तजा आ रहे हैं। ये अगरचे आय मुबाहला बता रही है कि मौलाए मुत्तकियान अली मुर्तजा वो नफ्से पैगंबर हैं नफ्से मुस्तफा है नफ्से रसूल हैं। और खुद सैयदुल लंबिया ने फरमाया लोगों याद रखो अलीयुन व आना मिन नूर वाहिद बेशक मैं मुस्तफा का और अली का नूर भी एक है जहूर भी एक है। जी नफ्से मुस्तफा है अली मुर्तजा आया मुबाहला भी कहती है हदीस रसूल सकलैन भी बता रही है मौला मुत्तकिया नफ्से मुस्तफा है नफ्से रसूल है। इसके बावजूद सर उठाना इसके बावजूद इल्मी बात कर रहा हूँ इल्मी गुफ्तगू कर रहा हूँ अगरचे नफ्से मुस्तफा है नफ्से रसूल है इसके बावजूद हम मवालियाने हैदर करार ने अली मुर्तजा को न रसूल का हम सर बनाया है और न रसूल के मुसल्ले पे मुकद्दम बनाया। ये हमने ऐ दरी ये हमने मौलाए मुत्तकियान को नई पाक पैगंबर का हम सर करार दिया ना ही मुकद्दम बनाया है। या
رکھو ہم شیعان حیدر اقرار موالیان اہل بیت علیہ السلام، نہ تو علی مرتضیٰ کو نہ تو حیدر اقرار کو اللہ مانتے ہیں نہ اللہ کا رسول مانتے ہیں۔ جی پریشان تو نہیں ہو رہے میرے سامنے، یہ میں اپنا عقیدہ بیان کر رہا ہوں، جس کا میرے ساتھ عقیدہ ملتا ہے وہ ذرا صلوات پڑھ لے۔ اللہم جی ہم شیعان حیدر اقرار، حیدر اقرار کو نہ اللہ مانتے ہیں نہ اللہ کا رسول مانتے ہیں، بلکہ ہم علی ابن ابی طالب کو وہی مانتے ہیں جو ہم سے اللہ اور اللہ کے رسول نے منوایا ہے۔ جی اللہ اکبر یا رسول اللہ، یا جی ہم وہی مانتے ہیں جو ہم سے اللہ اور اللہ کے رسول نے منوایا ہے۔ ایک مقام میں نہیں، بارہا مقامات میں اللہ نے علی ابن ابی طالب کا رسالت کے بعد ذکر فرمایا ہے۔ جی ذاکر اہل بیت، نامور ذاکر اہل بیت تشریف لا چکے ہیں، زیادہ دیر میں نے آپ کی سماعتوں پہ بار نہیں بننا اور ان کو زیادہ انتظار نہیں کرانا، بس آخری بات اور دعا۔ جی میں عرض کر رہا تھا بارہ مقام پہ، ایک مقام نہیں قرآن کریم میں بارہ مقامات میں اللہ تعالیٰ نے ولایت کا ذکر رسالت کے بعد فرمایا ہے، ان میں سے ایک وہ آیت مجید ہے جس کو میں نے موضوع کا عنوان قرار دیا، ارشاد رب العزت ہو رہا، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، اے صاحبان ایمان، اے ایمان والو، اے علی والو، اے علی والو، اطیع اللہ اللہ کی اطاعت کرو، واطیع الرسول اور رسول کی اطاعت کرو، واولی الامر منکم اور صاحبان امر کی اطاعت کرو۔ بہت جلدی سے میں گزر رہا ہوں، اب سامنے سے جب میرے آقا سید الانبیاء نے مسجد نبوی کے منبر پہ رونق فگن ہو کر اس آیت مجیدہ کی تلاوت فرمائی، حضرت جابر بن عبداللہ انصاری روایت کرتے ہیں، سامنے سے ایک سائل کھڑا ہو گیا، سوال کرتا ہے یا نبی اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، ہمیں عطی اللہ کی سمجھ آ گئی، اللہ تو سمجھ میں آ گیا کہ وہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، اس کی اطاعت کا حکم ہے، وعطی الرسول رسول کی اطاعت کرو، رسول سے مراد بے شک آپ ہیں، مصطفیٰ بھی سمجھ میں آ گئے، اولی الامر سمجھ میں نہیں آ رہا، اس لیے میں عرض کرتا رہتا ہوں گھبرایا نہ کرو مومن، یہ آج کا مسئلہ نہیں ہے، 1400 سال پہلے بھی کچھ ایسے تھے جن کو مصطفیٰ سمجھ آتا تھا، مرتضیٰ سمجھ نہیں آتا۔ سائل نے کھڑے ہو کے سوال کر لیا، اللہ کی سمجھ آ گئی، اور رسول سے مراد محمد مصطفیٰ ہے، یہ صاحبان امر کون ہے، ومن ہو وا ومن ہو وا اولی الامر، یہ اولی الامر کون ہے، جابر بن عبداللہ انصاری کی روایت کرتے ہیں، میرے آقا سید الانبیاء نے اپنے دائیں طرف دیکھا اور انگلی کا رحمت للعالمین والے دست رسالت کی انگلی کا اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، حاضر اولی الامر منکم، بے شک اولی الامر علی ابن ابی طالب، یہ صاحب امر، صاحب امر علی ابن ابی طالب ہے۔ ایک اور مقام پہ ارشاد فرمایا، چونکہ نعرہ تسی پچا گئے اس واسطے دوئی آیت ان پڑھنا ضروری ہو گیا۔ جی ایک اور آیت مجیدہ تلاوت کر رہا ہوں، ارشاد رب العزت ہو رہا، انما انت منذر ولکل قوم ہاد، انما انت منذر
وَلِكُلِّ قَوْمٍ حَاد. ارشاد رب العزت ہو رہا ہے میرے حبیب بے شک آپ منظر ہیں میری طرف توجہ رہے, اشتہار بعد میں پڑھتے رہنا, اشتہار ساری رات ادھر ہوتے ہیں دن میں بھی ادھر ہوتے ہیں. انما انت منذر وَلِكُلِّ قَوْمٍ حَاد. ارشاد رب العزت ہو رہا ہے میرے حبیب آپ فقط منذر ہیں اور اللہ نے ہر قوم کے لیے ہادی بنایا ہے, ہر قوم کے لیے ہادی بنایا ہے. جب میرے آقا سید الانبیاء نے اس آیت مجیدہ کی تلاوت فرمائی, تفسیر بیان فرمائی, سائل نے سوال کیا اب سائل کون تھا؟ حضرت عبداللہ ابن عباس. حضرت عبداللہ ابن عباس جس کو ہر مسلک راوی مانتا ہے, بڑا مستند راوی ہے حضرت عبداللہ ابن عباس, ہجر الامہ ان کا لقب ہے. انہوں نے کھڑے ہو کے سوال کیا یا رسول اللہ انما انت منذر, بے شک آپ منذر ہیں, آپ ڈرانے والے ہیں, بے شک یا رسول اللہ آپ نذیر ہیں, لیکن یہ تو فرما دیجئے یہ ہادی کون ہے, ہادی کون ہے؟ تو میرے آقا نے فرمایا سما او ما بے ید ہی علامن کا بے علی ابن ابی طالب وقالا حاسا ہادی ان علی ان ابی ابی طالب. میرے آقا سید الانبیاء نے میرے آقا مرتضی کے دائیں شانے پہ ہاتھ رکھا اور اشارہ کر کے فرمایا بے شک علی ابن ابی طالب وہ کل بھی ہادی تھا آج بھی ہادی. یہ علی ابن ابی طالب کل بھی ہادی تھے آج بھی ہادی ہیں, اور خوش نصیب ہیں ہم شیعان حیدر کرار جن کو خداوند ذوالجلال نے 14 ہادی اور پیشوا عطا فرمائے ہیں, جن کی کائنات میں کوئی نظیر نہیں ہے, کوئی مثال نہیں ہے. آج اس ہادی برحق کی صفِ عزا پہ بیٹھے ہیں جس کو سید سجاد کہتے ہیں. اتنے نفیس مزاج تھے میرے آقا سجاد کہ عالم بچپن میں پھپھی اما جناب زینب کبرا سجاد کو چلانا سکھا رہی تھی, مولا حسین نے دیکھا رو کے فرمایا یا اخت زینب, زینب کبرا آپ جانتی ہیں میرے سجاد کی رگوں میں شاہی خون چلتا ہے, میرا سجاد بڑا نفیس مزاج ہے, اس کو جب بھی چلانا ہو زمین پہ نہ چلایا کرو, قالین پہ چلنا سکھایا کرو. اجرکم من اللہ, جن کے آنسو آ گئے ہیں خداوند عالم ان کے آنسوؤں کو قبول فرمائے, جناب سیدہ کو راضی اور خوشنود فرمائے. اتنا نفیس مزاج سجاد ہیں, لیکن کیا عرض کروں, بالفعل جب امامت ملی ہے تو منظر کربلا کا کیا تھا, جب دستار امامت سر پہ باندھی ہے منظر عجیب تھا, جلے ہوئے خیام تھے, چھوٹے چھوٹے یتیم بچے تھے, پھوپھیوں ماؤں بہنوں کے سر اریان ہو چکے تھے. جب جناب زینب کبرا نے پہلا مسئلہ پوچھا تھا سجاد سے, شانہ ہلا کے رو رو کے کہہ رہی تھی او میرا بیٹا سجاد ہے, او میرا بیمار سجاد ہے, او میرا علیل سجاد, آ کے کھول بوٹیاں لوٹی جا چکی ہے, او میرے سجاد آ کے کھول کے بتاؤ خیام جل گئے ہیں, خیام جل گئے ہیں, آگ لگ چکی ہے, سجاد بتا جل کے مر جائے یا باہر چلی جائے, سجاد سجاد آگ میں جل کر مر جانا وہ صحرا کی بیٹیوں کے لیے آسان ہے, مگر ان ظالموں میں ننگے سر جانا مشکل ہے. اللہ لعنت اللہ ہے علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ایم قلبین. صلوات پڑھ دیجیے محمد و آل محمد. چار سفر کو صبح 9 بجے سید اقرار حسین نقوی محلہ وارث پورہ
صدیقیہ قبرستان روڈ گلی نمبر 5 شہنشاہ کرانہ سٹور فیصل آباد میں مجلس اعضاء 4 صفر کو صبح 9 بجے مجلس اعضاء شروع ہوگی، جس سے علی رضا کھوکر صاحب، عمران حیدر کاظمی اور بورے والا، ذاکر علی، عمران جعفری، کرامت عباس حیدری، سید محمد حسین شاہ، فراز حیدر کاظمی،